Я Нурия!
He is fantastic. جانی بھائی بگ فین لا رہا کہ تم اس کو لاٹ چکے دا شڑے بوبر سم جی تم تیرے پر پروانو خیال ساتھ چلی ایک بھائی تو ہے ہاں دا جی کم دگی دی رہا میرا وہ دا جان تھا ڈگری کا سپورٹ انٹرویو شیخ عدل دما کے دل دستا سے نہ جڑی گئی وہ کاری لگسا اور اسلام آباد میں لڑی تھی میں کلی چھو کیا لڑ رہا ایرانی سرکار
رنگ وہی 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 ہر کوئی دبا کر رہا ہے دا ولنا کہ ایران ان کا ما دے دا کہ فرق کھا دے کہ بلکہ دانیال سر آواز رکھتے اس کے سلمان اے تم نے ہوٹل والے سر کاٹ پر سر سر تم نے مار کاٹ ہوٹل والے سر نوکڑی مڑی شی شنڈ دغم نوچ پتری نیولی دینا کسا کی جاڑی پسل گو شوار اچھا تصویر تسپینی اوخ کے تولوینا جنڈا تو کرا لوکا مخ کے ورچا لگ مخ کے مدری کو تنا لگا نخاری ادی جانے نہ منا لگ مخ کے لگ مخ کے لگ اگے جاؤ کم دی دی کے او دے یار نشتا نشتا اواز دے گا نہ
بالکل ان اور فرنٹ جی ಜಂಡಾ ಪಕ್ಕ ಸಿಂಗರ ಮಾಡಿ ಅರಿಯೋ.